रजब उल मुरज्जब 633 सिने हिजरी को ख्वाजा साहब इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हुए और इंतकाल के बाद, विसाल के बाद आपकी एक करामत जाहिर हुई कि विसाल के बाद आपकी नूरानी पेशानी पर यह नक्श जाहिर हो गया। क्या जाहिर हुआ? हबीबुल्लाही माता फी हुब्बिल्लाह, यानी अल्लाह का हबीब अल्लाह की मोहब्बत में दुनिया से गया। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक, सेहतमंद और सलामत होंगे। तो आज हम फिर से देखने वाले हैं हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे हरे भरे लाल पीले रंग बिरंगी और रंगीले हलवा खोरों की कुछ अजीबो गरीब वीडियोस। तो शुरुआत करते हैं पहली वीडियो से। बाबा करम इलाही अलमरूफ बाबा कामा वाली सरकार तुसा जिंदगी च कदे इन्ने कां किथे नहीं वेखे होणगे जिन्ने बाबा कामा वाली सरकार दे दरबार ते आउंदे ने। सारी जिंदगी बाबे ने कामा नाल प्यार कीता। किसे पूछा बाबा जी कोई कबे कदे पालदा है? तुसी ते कबे पालदे हो? तो लोग कबूतर पालदे ने, मोर पालदे ने, चिड़िया पालदे ने, तोता पालदे ने, लोग सोहने सोहने परिंदे। ते काले रंग दा कां ना रंग चंगा ना आवाज चंगी, ते हजूर इनू कौन प्यार करदा है ते तुसी क्यों करदे हो? फरमाया मैनू पता है इहदे नाल प्यार ते कोई नहीं करदा, पर मैं सुनिया कव्वे दी उम्र बड़ी लंबी होंदी है, क्योंकि अज साइंसदान भी कहंदे ने ते सूफिया भी फरमाते ने कव्वे दी उम्र 500 साल तो भी ज्यादा होंदी है। फरमाते ने मैं इहदे नाल प्यार करना, मेरे बनेरे हर वेले कां ही बैठे रहन और ये ना वल वेख के कभी वो भी कां मेरे बनेरे आके बह जाए जिन्हें कमली वाले की जियारत की हो। देखिए, कौवे जो होते हैं उनकी जो उम्र होती है मुख्तलिफ होती है। कुछ कौवों के बारे में कहा जाता है कि उनकी उम्र जो है वो 7 से लेके 15 साल तक हो सकती है, और कुछ कौवों के बारे में ये दावा किया जाता है कि अगर उनको अच्छे से रखा जाए, अच्छा खाना दिया जाए, उनकी प्रोटेक्शन की जाए तो उनकी उम्र जो है वो 30 साल भी हो सकती है। एक कौवे के बारे में दावा किया जाता है कि वो 59 साल तक यानी कि 59 ईयर्स तक जिया था। और रही बात 500 साल की, तो भाई ऐसा दावा जो है किसी साइंसदान ने नहीं किया है। हो सकता है कि हलवा खोरों का अपना कोई साइंसदान हो जिसने ऐसी कोई बकवास कर दी हो, लेकिन आम जो साइंसदान होते हैं उनका कुछ ऐसा कहना नहीं है। और अगर किसी ने ऐसा कोई दावा किया है तो भाई मुझे दिखा दो, मैं उसकी आंखों में आंखें डालकर कहना चाहता हूं कि भाई ये तुमने क्या कह दिया है। और रही बात सूफिया की, तो भाई वो ऐसी बातें करते ही रहते हैं, उनकी बातों को ज्यादा सीरियस ना ले। अक्सर उनकी बातों के ना सर होते हैं ना पैर होते हैं। मैं इनके सूफिया की बात कर रहा हूं। अब आते हैं कौवा वाली सरकार पर। तो वो साहब जो है वो 1838 में पैदा हुए थे, 1838 में पैदा हुए थे, और तब तक तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के जो कौवे थे उनके पोते पड़ पोते भी मर चुके थे। एक बार को अगर आपकी बात मान लेते हैं, दिल पे पत्थर रख के जो है हम ये बात मान लेते हैं कि भाई कौवों की उम्र 500 साल होती है, तब भी हिसाब नहीं बनता, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर और आपके जो कौवा वाली सरकार थे करीबन इसमें जो है 1200 से लेके 1250 साल का फर्क है। मैंने हिसाब नहीं लगाया है, हिसाब आप खुद लगा लीजिए, मैंने अंदाजा किया है करीबन यही होगा। ठीक है, मैं गलत भी हो सकता हूं, लेकिन 1200 से लेके 1250 साल करीबन यही आएगा। खैर, तब भी वो कौवे मर चुके होंगे, है ना? तब भी वो कौवे मर चुके होंगे। यहां भी आप गलत साबित हो रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि भाई आप जो हैं जानवरों को या फिर कौवों को खाना ना खिलाएं, बेशक खिलाइए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि भाई आप जो हैं इस तरह की झूठी कहानियां ना सुनाएं, बेबुनियाद बातें ना करें, क्योंकि जब यही बातें, जब यही कहानियां जो हैं गैर मुस्लिमों के पास आती हैं तो वो इनको बहाना बना के इस्लाम का और मुसलमानों का मजाक उड़ाते हैं। और आप भी उनकी नज़र में मुसलमान हैं और हम भी उनकी नज़र में मुसलमान हैं। उनकी नज़र में आप में और हम में फ़र्क नहीं है। आपकी वजह से हमें भी बेइज्जती सहनी पड़ रही है। मैं ये कह रहा हूँ आपकी वजह से इस्लाम को और मुसलमानों को नुकसान हो रहा है। मैं ये कह रहा हूँ कि आप कुरान और हदीस की बात करें, हम आपके साथ हैं। तो चलते हैं अगली वीडियो की तरफ। बेटा ना होता हो, बे औलाद हो, कच्चा हमले गिर जाता हो, या पैदाइश के बाद बच्चे फोत हो जाते हो, तो कच्चे सूत ये वो धागा जो अमूमन खिलाने वाले पुलिया बांधने के लिए हमारे इस्तेमाल करते हैं, तो कच्चे सूत के साथ धागे औरत को बिल्कुल सीधी खड़ी करके या एकदम सीधी लिटाकर उसकी पेशानी के बालों से पांव की उंगलियों तक नाप लीजिए, और साथों धागे मिलाकर उन पर 11 बार इस तरह आयतुल कुर्सी शरीफ पढ़िए कि हर बार एक गिरे लगाते जाइए और दम करते जाइए। इस गंडे को हस्बे जरूरत कपड़े की बड़ी पट्टी पर लंबाई में रख कसी लीजिए, ताकि पेट बड़ा हो जाने की सूरत में भी काम चल सके। फिर भी अगर तंग पड़ जाए तो कपड़े की पट्टी में जोड़ लगा सकते हैं।
عورت کی کمر پر باندھیے، جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے ہرگز نہ کھولیے، یہاں تک کہ غسل کے وقت بھی جدا مت کیجیے۔ جب حمل کے آثار ظاہر ہوں تو گھر کی پکائی ہوئی سفید میٹھی چیز، مثلا میٹھے سفید چاول، اور سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت سیدنا شیخ محمد افضل رحمت اللہ تعالی علیہ اور سیدنا اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان کی فاتحہ دلائیے، اور عورت 2 رکعت نفل ادا کرے، پھر کھڑے ہو کر بغداد شریف کی طرف رخ کر کے اس طرح عرض کرے، یا غوث الاعظم اگر میرے ہاں لڑکا پیدا ہوا تو آپ کی غلامی میں دے دوں گی اور اس کا نام غلام محی الدین رکھوں گی۔ دنیا جو ہے وہ چاند پہ پہنچ گئی ہیں، باقی قومیں جو ہیں وہ ہر دن کچھ نہ کچھ ایجاد کیے جا رہے ہیں، اور نئی نئی ٹیکنالوجی جو ہیں وہ ایجاد ہو رہی ہیں، نئی نئی دوائیاں ایجاد ہو رہی ہیں، نئے نئے علاج جو ہیں ایجاد ہو رہے ہیں، لیکن قربان جائے حلوہ خور مجھ پر، یہ آج بھی اسی سب میں اٹکے ہوئے ہیں۔ وہی پرانے ٹوٹکے، وہی دھاگے، وہی پیروں کے مزاروں پر ماتھے ٹیکنا، ان کے یہاں اس کے سوا کچھ نہیں ہوتا، یہ سب اسی سب میں اٹکے ہوئے ہیں۔ ایجاد کے نام پر یہ لوگ جو ہیں نئی نئی بدعات ایجاد کر رہے ہیں، نئی نئی رسومات ایجاد کر رہے ہیں، اس کے سوا ان کے یہاں کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ بھی نیا ایجاد نہیں ہو رہا ہے سوائے بدعات کے۔ اور زکریا علیہ السلام کے بارے میں یہ لوگ بھی جانتے ہیں، ہم بھی مانتے ہیں کہ وہ کافی ضعیف ہو چکے تھے، ان کے یہاں اولاد نہیں تھی، لیکن انہوں نے کون سے ٹوٹکے اپنائے، کون سے دھاگے باندھے اور کون سے پیر کی مزار پہ وہ گئے؟ بالکل نہیں، انہوں نے اللہ سے دعا کی اور اللہ نے ان کی دعا قبول کی۔ ہم بھی ان سے یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ لوگ جو ہیں اللہ سے دعا کیجئے، علاج کروائیے اپنا، اس کے سوائے جو آپ ٹوٹکے اپنا رہے ہیں ان سے کچھ نہیں ہونے والا، ان سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس سے صرف آپ کے پیروں کو فائدہ ہوتا ہے کیونکہ ان کے جیب میں پیسہ آتا ہے، آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا بلکہ نقصان ہی ہو رہا ہے۔ لیکن یہ لوگ نہیں ماننے والے، کیونکہ ان کے جو پیر حضرات ہیں وہ ان کو اس طرف دھکیل رہے ہیں، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ اگر یہ لوگ چلے گئے تو بھائی ہمیں بھی کام پہ جانا پڑے گا، ہمیں بھی کام کرنا پڑے گا۔ حضرت سیدنا خواجہ محمد بہاؤالدین نقشبند رحمت اللہ علیہ کی ایک مرید تھی، اور وہ علاء الدین خلجی بادشاہ کے ہاں ملازم تھی، کنیز تھی، حضرت صاحب سے بیعت تھی۔ یہ بادشاہ بڑا سخت قسم کا تھا، اس سے کسی بات پر ناراض ہوا اور حکم دیا کہ اس کو سزا دو۔ سخت سزا کیا ہوتی تھی؟ وہ قطب مینار جو 250 فٹ اونچا، اس کے اوپر لے جا کے نیچے پھینک دیتے تھے، وہ بندہ مر کھپ جاتا تھا، ہڈیاں ٹوٹ جاتی تھی۔ اس لڑکی نے معافی چاہی، بادشاہ نے معاف نہیں کیا، جلاد پکڑ کے مینار پر لے گئے قطب صاحب کے۔ اس لڑکی کو یقین ہو گیا کہ انہوں نے مجھے چھوڑنا نہیں۔ جس وقت انہوں نے پھینکنے کے لیے اٹھایا، نیچے پھینکنے لگے، اس نے اپنے پیر کو پکارا۔ کس کو؟ پیر کو پکارا، حضرت جی مدد کرو۔ آنکھیں اس نے بند کر لی، جلادوں نے اوپر سے پھینک دیا، مگر اس کتنے منٹ لگتے ہیں، کتنے سیکنڈ لگتے ہیں زمین میں آنے؟ اس نے آنکھیں بند کی ہوئی، یوں لگا جیسے کسی نے گود میں لیا ہوا ہے۔ آنکھیں کھولی تو وہ زمین پر صحیح سلامت تھی اور حضرت صاحب سامنے تھے۔ حضرت صاحب شاہ نقشبند کا شہر بخارا، اور یہ آئی تھی قطب مینار سے۔ مینار کو منارہ کہتے ہیں۔ حضرت صاحب کہاں سے آئے تھے؟ بخارا سے۔ یہ کہاں سے آئی تھی؟ منارے سے۔ تو اس نے دیکھ کے کہا، حضرت جی آپ کہاں؟ تو یہ فارسی کا تاریخی جملہ، فرمایا تو از منارہ آمدی من از بخارا آمدم، تو منارے سے آئی ہے، میں بخارے سے آیا ہوں۔ میرے پیارے حلوہ خوروں، میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو وارننگ دی تھی اور آج بھی دے رہا ہوں کہ بھائی آپ لوگ جو ہیں ڈیٹ جو ہوتی، جو ڈیٹس ہوتی ہیں، جو تاریخ ہوتی ہیں، ان پر دھیان دیا کرے۔ آپ کی کئی ساری کہانیاں جو ہیں ایسے ہی پکڑی جاتی ہیں، جیسا کہ نورانی صاحب کے ساتھ ہوا۔ نورانی صاحب کی جو کہانی ہے شروعات کے 16 سیکنڈ میں ہی پکڑی گئی تھی، ان کا بھانڈا پھوٹ گیا تھا۔ اب آپ بولیں گے بھائی کیسے ہوا، تو میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ علاء الدین خلجی جو ہیں ان کی وفات کب ہوئی تھی؟ جی ہاں، ان کی وفات کب ہوئی تھی؟ 1316 میں ان کی وفات ہوئی تھی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ بہاؤالدین نقشبندی صاحب جو ہیں ان کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ جی ہاں، 1318 میں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ یعنی کہ علاء الدین خلجی کی وفات کے 2 سال بعد جو ہیں آپ کے بہاؤالدین نقشبندی صاحب جو ہیں پیدا ہوئے تھے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس انسان کی وفات ہو چکی ہے اس نے مریدنی کو مارا کیسے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا یہاں کوئی ٹائم ٹریول کا کانسیپٹ ہے؟
یا پھر ایسا کوئی کانسیپٹ ہے جو ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے، یا پھر آپ کے جو کہانی باز نورانی صاحب ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ جی ہاں، ان کی کہانی جو ہے وہ جھوٹی کہانی ہے۔ اسی لیے کہتا ہوں کہ بھائی جو ڈیٹ ہوتی ہیں، جو تاریخ ہوتی ہیں، اس پر دھیان دیا کرے۔ حلوہ خوروں کے اور ایک ولی ہیں جن کا نام ہے فخر الدین عطار۔ جی ہاں، فخر الدین عطار۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ کون ہے؟ یہ وہی ہیں جنہوں نے تذکرۃ الاولیاء نام کی کتاب لکھی تھی۔ یہ وہی کتاب ہے جس سے اکثر آپ کو حلوہ خور حضرات جو ہیں کہانیاں سناتے ہوئے ملیں گے۔ اس میں بھی کئی ساری کہانیاں لکھی ہوئی ہیں۔ اور یہ بھی اور ایک ولی تھے حلوہ خوروں کے، بہت ہی بڑے ولی تھے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ان کی وفات کیسے ہوئی تھی؟ ان کی وفات جو ہے وہ ہوئی تھی، منگولز نے انہیں مارا تھا۔ جی ہاں، منگول جو تھے انہوں نے انہیں مارا تھا، لیکن انہیں بچانے کے لیے کوئی نہیں آیا۔ کوئی کیوں نہیں آیا؟ جبکہ آپ کے جو ولی حضرات ہیں وہ تو مریدنی بچانے کے لیے ہوا میں اڑ کے آتے ہیں، لیکن فخر الدین عطار صاحب کو بچانے کے لیے کوئی کیوں نہیں آیا؟ حالانکہ وہ خود بھی ولی تھے، انہوں نے خود کو نہیں بچایا۔ تو اس کا کیا جواب ہے؟ آپ کے پاس اس کا کوئی جواب ہے تو برائے مہربانی مجھے اس کا جواب چاہیے۔ اور ایک سوال یہ بھی ہے کہ یہ جو ہوا میں اڑنے کی طاقت ہے یہ صحابہ کے پاس کیوں نہیں تھی؟ کیوں وہ گھوڑوں کا استعمال کرتے تھے؟ کیوں وہ پیدل چلتے تھے؟ اور کیوں ان کے پاس یہ طاقت نہیں تھی؟ کیوں کسی صحابی نے ایسی کوئی طاقت استعمال نہیں کی؟ حالانکہ صحابہ تو آپ کے بابوں سے بھی افضل ہیں، تو ان کے پاس یہ طاقتیں کیوں نہیں تھی؟ خیر، آج کی جو ویڈیو تھی وہ یہیں تک تھی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔